अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यू वॉचिंग क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। एक प्रोग्राम शुरू होने से पहले यहाँ एक बड़ी इंगेजिंग गुफ्तगू वैसे भी चल रही है। मेरी कोशिश होगी कि उसको ऑन एयर पूरे मामले को लाया जाए। बहरहाल नाजरीन, क्या होने वाला है इस मामले में, और बहुत हवाले से अहवाल से बाज़गश्त है। एक तो पीटीआई ने जो है वो तहरीक का ऐलान कर दिया है आशूरे के बाद। वो देखना है कि वो तहरीक किस कदर आगे बढ़ पाती है, नहीं बढ़ पाती, उसका क्या पूरा उसका इवेंचुअली उसका फेट होता है। और दूसरा ये नाजरीन के इसके अलावा जो एक दूसरा मामला है, पख्तूनख्वा में भी कहते हैं पीटीआई की जो हुकूमत है शदीद ख़तरे उसको लाहक हैं गंडापुर साहब की गवर्नमेंट को। और उस अहवाल पे जो है वो JUI भी खासी नज़र आती है, सरगर्म नज़र आती है कि वो भी जो इस वक्त गंडापुर साहब की हुकूमत है उसको किसी अच्छी कदर की निगाह से नहीं देखती। फिर नाजरीन, पंजाब में भी जो 26 अरकान हैं उनके ऊपर नाअहली का एक खदशा मंडला रहा है, क्योंकि जो स्पीकर है पंजाब असेंबली के मलिक अहमद खान साहब, वो बाकायदा 26 अरकान की नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भेज चुके हैं। एज वी स्पीक वो इस्लामाबाद में ही हैं। उन्होंने बाकायदा इलेक्शन कमीशन के दफ्तर जाके मुलाकात वगैरह भी की है। क्या वाकई ये जो 26 अपोजिशन के अरकान हैं वो अपनी रुकनीत खो देंगे? वो कहते हैं हमारा कसूर सिर्फ इतना था कि हमने वज़ीर आला मरियम नवाज़ के होते हुए अपना एहतजाज किया, और हम वज़ीर आला के खिलाफ एहतजाज ना करें तो किसके खिलाफ एहतजाज करें? हमारा काम ही क्या है फिर अपोजिशन पे बेंचेस पे बैठने का। वहीं दूसरी तरफ अपोजिशन जो ट्रेजरी बेंचेस वाले PMLN के तमाम तर जो अरकान हैं वो कहते हैं वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा जो है वो हमारी रेड लाइन है। आपने उनके होते हुए आपने ये हंगामा राई और ये चीज़ें और ये गुलगपाड़ा आपने नहीं करना। दोनों इतराफ़ के मौक़िफ़ को आज लेकर चलेंगे, और क्या वाकई ये जो ख़तरे की घंटी है ये और ज़्यादा संगीन हो सकती है? पाकिस्तान तहफ़ के इस वक्त अपने आप को मज़ीद टर्मोइल में देखती है, या फिर कोई ऑलिव ब्रांच एक्सटेंड होने वाली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? क्योंकि ऐसी भी कुछ बाज़गश्त बहरहाल चल रही है, और 27वीं तरमीम का भी बड़ा चर्चा है जो कि हर कोई तकरीबन कर रहा है। कुछ अहवाल से ये नाजरीन ये तमाम चीज़ें देखते चलिएगा। 26 अरकान के खिलाफ जो रेफरेंस का मामला है उस पर पूरे कुछ हमने चीज़ों को इकट्ठा किया है। 26 अरकान के खिलाफ नाजरीन रेफरेंस का मामला, 26 अरकान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में दायर रेफरेंस का मामला अपोजिशन का स्पीकर पंजाब असेंबली के खिलाफ अदालत से रुजू करने का बाकायदा फैसला कर लिया है। पार्टी क़यादत तो कानूनी माहिरीन से मुशावरत के बाद आइंदा हफ्ते रेफरेंस और स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ पिटिशन दायर की जाएगी। अपोजिशन भी इस पर मुतहर्रिक है पंजाब असेंबली की। अपोजिशन के मुताबिक पिटिशन में स्पीकर पंजाब असेंबली को फरीक बनाया जाएगा। ज़राए स्पीकर को पार्लिमानी लीडर की जानिब से कोई ऐसा मकतूब नहीं मिला कि मुअत्तल होने वाले अरकान उनके अहकामात या हिदायत पर अमल नहीं कर रहे। ज़राए जिन लोगों ने आइन के तहत ऐवान में उठाए गए हल्फ की पासदारी नहीं की, उन्हें इस हाउस का रुकन रहने का कोई हक नहीं है, और जो कुछ उन्होंने किया उसके नताइज वो भुगतेंगे। ये स्पीकर पंजाब असेंबली कहते हैं। हुकूमत पंजाब अपोजिशन के एहतजाज का हक सल्ब करना चाहती है। अगर हम वज़ीर आला की मौजूदगी में एहतजाज नहीं करेंगे तो हम कहाँ करेंगे? हम मुहर्रम के बाद पंजाब असेंबली के बाहर अपना सेशन लगाएंगे। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बछड़, रुकनीत की मुअत्तली स्पीकर का आईनी इख्तियार है, मगर अरकान की मुस्तकिल रुकनीत ख़त्म करवाने की कोई कोशिश न की जाए। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफ़ीक भी जो अपोजिशन अरकान है उनकी हिमायत में सामने आ गए। और अगर अरकान असेंबली को, ये भी उन्होंने मजीद खबरदार किया साद रफ़ीक साहब ने, उन्होंने कहा अगर अरकान असेंबली को इस तरीके से बाहर निकालने की रिवायत पड़ गई तो आने वाली असेंबलियाँ भी इसी रास्ते से गुजरेंगी, और फिर कल को मुस्लिम लीग नून समेत तमाम जमातें इस बहश्ती दरवाजे से निकाली जाएंगी। नाजरीन, पूरे इस मामले को लेकर चलते हैं, और ज़ाहिर है एक महंगाई वगैरह के अहवाल पे भी हुकूमत शदीद तनकीद की जद में है। 27वीं तरमीम का भी जो चर्चा है, एंड ऑफ कोर्स दीज मैटर्स फॉर प्रोविंशियल असेंबली KP और पंजाब दोनों तमाम पे बात रहेगी एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों की तरफ यहाँ स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए जनाब नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तर्जुमान भी हैं। बानी PTI के इमरान खान साहब के आपको बहुत खुश आमदीद। जनाब हाफिज़ अब्दुल्ला साहब नाजरीन सीनियर रहनुमा JUI से, अपनी जमात के माशाल्लाह स्टॉलवर्ट हैं, तमाम तर बहस में अपनी जमात के बेबाक मौक़िफ़ के साथ हमारे साथ शरीक हैं। आपको भी बहुत खुश आमदीद हाफिज़ साहब। और शॉर्टली हमें बैरिस्टर दानियाल चौधरी मेंबर कौमी असेंबली PMLN ज्वाइन करेंगे यहीं स्टूडियोज़ में। बात का आगाज़ आपसे करती हूँ मैं
नियाज़ी साहब जी, ये अब सारा मामला आपके सामने है, बहुत टर्मोइल जैसा मालूम होता है आपकी जमात के लिए। पहले ही ऑलरेडी बड़े मसाइल थे, अब पंजाब असेंबली क्या, पख्तूनख्वा असेंबली क्या, हर तरफ ऐसा गोया लगता है कि एक तलवार लटक रही है। ये आपका क्या आगे स्ट्रेटजी है सर? फिर आगे मियां साहब से भी सुना है मुलाकात कोई हो सकती है। ये जो आप हालात बता रही हैं ना, पंजाब असेंबली में जिस तरह स्पीकर लेके आया है रेफरेंस, जो कि कोई प्रोविजन ही नहीं, ना आइन में ना कोई रूल्स में है, और जिस तरीके पंजाब KPK असेंबली में अदम एतमाद की बातें हो रही हैं, इस तनाज़र में मैं बात करूँगा। इस तनाज़र में मैं छोटी सी बात ये करूँगा कि कोई चीज़ इनसे बईद नहीं है, क्योंकि मुल्क में कोई आइन और कानून मैं तो नहीं देख रहा कि आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक चीज़ें चल रही हैं। रात को एक साइफ़र आया और अदम एतमाद से एक साइफ़र से एक रिजीम चेंज किया गया। वही साइफ़र जो था उसमें इमरान खान की और शाह महमूद कुरैशी की इक्विटल हुई। उसके बाद क्या हुआ, जहाँ तक काम नहीं रोका, देखा कि पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, उसके बाद उसके ख़िलाफ़ झूठे 200 के करीब मुकदमात किए गए और उसको आइसोलेट किया गया, जेल में बंद किया गया। फिर आपको याद है कि बल्ले का केस था जो हम पेशावर हाई कोर्ट से जीत के आए थे, वो बल्ला हमसे रात को छीना गया और उस छीनने के बावजूद लोगों को टमाटर, जूते और अंडे के निशान दिए गए। उस पर भी हम इलेक्शन जीत गए, लेकिन फॉर्म 47 पे हमसे इलेक्शन छीन लिया गया। ये इस पार्टी का, मैं तसलसल इसमें बता रहा हूँ कि आप बईद कुछ भी नहीं, कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद क्या किया, उसके बाद 26वीं तरमीम में आपने देखा कि क्या किया, जहाँ हाउस भी इनकम्प्लीट था, आपके पास सेनेट का इलेक्शन, अभी हमदुल्ला साहब बता रहे हैं कि सेनेट का इलेक्शन अभी होना है KPK में। आर्टिकल 239 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि नंबर ऑफ द हाउस, ना वो रिजर्व सीट थी ना KPK का इलेक्शन थी, आपने तरमीम कर ली और तरमीम से क्या किया कि अदलिया की आज़ादी को छीन लिया। उसके बाद क्या किया, आपने जब हमारा 8 फैसला है रिजर्व सीट पे, 8 जजेस ने इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दी कि इन लोगों के एफिडेविट्स लें और पार्टी इसको सर्टिफाई कर देगी। इलेक्शन कमीशन ने वजाहत की तो उन्होंने वजाहत भी बता दी कि आपने एफिडेविट लेना है और पार्टी ने सर्टिफाई करना है। अच्छा, उसके बाद नियाज़ी साहब जाहिर है एक पास्ट का तो बहुत मैं इसी लिंक कर रहा हूँ, मैं अपने आपका सवाल का लिंक कर रहा हूँ कि अभी भी जो हमारे सुन्नी इत्तेहाद पार्टी थी, इलेक्शन एक्ट में 2 चीज़ें, एक है आर्टिकल 51 जो डील करता है पॉलिटिकल पार्टीज का लफ्ज़ है। 11 जजेस ने इसी केस में रिजर्व सीट में, इवन देन जस्टिस काजी फैज़ा ने भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल पार्टी है। आईन के ऊपर इलेक्शन जो एक्ट है वो उसको ओवररूल नहीं कर सकता, वो सब्सिडरी लेजिस्लेशन है, उसके अंदर पार्लियामेंट्री पार्टी का लफ्ज़ है। अब्दुल्ला साहब बैठे हैं, क्या हमने अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन ज्वाइन नहीं किया सुन्नी इत्तेहाद को? तो आज ये कैसे कहते हैं कि जी हम अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे? डिफेक्शन क्लास जो है वो इस पर लाजमी लगेगी, क्योंकि उस 3 दिन में हम पार्लियामेंट, हमारा अपोजिशन लीडर भी है, हमने तो पार्टी ज्वाइन कर ली थी। तो अब आके ये देखिए, ये सारी चीज़ें सुप्रीम कोर्ट में जाएंगी और ये चीज़ें वजाहतें होंगी और जो जाएंगी तो अभी ऑलरेडी गई है ना सर, गई हैं। मैं वहाँ से रिव्यू में आप लोगों को एक शिकस्त हुई। देखिए हम डिफेक्शन क्लास में जाएंगे, अभी भी आप जाने का इरादा रखते हैं? इस वजह से जाएंगे कि सुन्नी इत्तेहाद को हमने 3 दिन पे ज्वाइन किया और अगर ये क्या डिफेक्शन क्लास नहीं होती फिर भी सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। और अगली बात, रिजर्व सीट का फैसला देखें कि 8 यानी आप एक बड़ी बात आपने, आई थिंक बड़ी खबर है कि आपने अपनी स्ट्रेटजी बताई, आप सुप्रीम कोर्ट दोबारा जा रहे हैं। आपने 13 जजेस के फैसले को रिव्यू, रूल्स कहता है कि रिव्यू उतने जज सुनेंगे, क्या 12 जज, 12 भी नहीं, अब रिव्यू पे पता कितने साइन है? 10 जजेस के साइन है। जी ठीक है, और 2 जजेस के साइन नहीं और 1 जज रिक्यूज कर गया है। और यही इलेक्शन कमीशन, जब पंजाब असेंबली टूटी थी और जब डिजॉल्व हुई थी KPK, तो बंदयाल साहब का फैसला था, उन्होंने कहा नहीं ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है, ये 3 और 4 का फैसला है, 5 और 3 स्ट्रेटजी है। बट नियाज़ी साहब सवाल यही आ जाता है कि अगर, क्या जाहिर है आपने इत्तेहाद बनाते हैं, अब आपने तहरीक का ऐलान किया है, आपके साथ JUI ने कितना अच्छा, क्योंकि देखेंगे एक अहम मौका है हाफिज साहब, जैसे JUI ने, मुझे अच्छी तरह याद है कि जब ये रिजर्व सीट्स आप लोगों ने भी निशस्तें हारी, जब ये PTI के हक में फैसला आया, मौलाना साहब ने ऐलान किया कि हम बतौर खैर सगाली के पैगाम को हम इस फैसले को चैलेंज नहीं करते, क्योंकि हम PTI से आजकल कुर्बत हमारी हो रही है। वो बातें बहुत दूर रह गई और अब तो हम सुन रहे हैं, बल्कि आपकी भी ट्वीट हमने कुछ रोज़ पहले देखी कि पख्तूनख्वा हुकूमत, वो और गंडापुर साहब की जो वहाँ पर हुकूमत है, उसके खिलाफ आपने भी कहा है कि वहाँ पर चीज़ें बहुत ख़राब हैं, बद से बदतर होती जा रही हैं। ये ट्वीट हम नाजरीन भी हमारे देख सकते हैं। तो ये मतलब इतना बड़ा एक, आप समझे, फ़र्क कैसे आ गया? कहाँ पर आपके इतने खैर सगाली के पैगामात थे? मौलाना साहब ने ऐवान से खुद आवाज़ उठाई थी कि खान साहब की रिहाई की जाए, और अब फिर ये हालात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया।
دیکھیے میں ٹویٹ سے شروع کروں. جب میں نے ٹویٹ کیا وہ میں نے سانحہ سوات کے تناظر میں کیا. جی آپ نے وہ منظر خود بھی دیکھا ہوگا بالکل کہ وہ کتنا افسوسناک اور دردناک منظر تھا اور رونے والا منظر تھا. اس سلسلے میں نے کہا کہ حکومت کہاں تھی. جہاں تک ہمارے اور پی ٹی آئی کے درمیان قربتوں کی بات تھی بالکل تھی. فرسٹ ٹائم جب پی ٹی آئی آئی مولانا کے پاس میں وہاں بیٹھا تھا تو مولانا صاحب نے بہت فراخ دلی سے باوجود اس کے کہ ایک تلخی تھی ماضی 11 سالہ 12 سالہ تلخی تھی. مولانا صاحب ایک روایتی سیاست میں بھی روایت کے قائل ہے اور زندگی کے ہر مرحلے میں اقدار کے قائل ہے. تو انہوں نے ویلکم کہا اور بار آئے جو ہم اس کو مطعون نہیں سمجھتے ہیں بلکہ ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. اور پاکستان کی سیاست میں اور پاکستان کی جمہوریت میں بالخصوص موجودہ صورتحال میں اس قسم کا آنا جانا بہت ضروری ہے. لیکن بدقسمتی سے ایک کمزوریاں تو بہت ہوتی ہیں لیکن بنیادی طور پر جو پی ٹی آئی میں ایک کمی تھی وہ یہ کہ اتھارٹی متعین نہیں تھی کہ اتھارٹی کون ہے. یعنی خان صاحب سے ملاقات کے لیے 3 کا وفد جاتا ہے بات ایک ہی ہوتی لیکن جب وفود ایک کے بعد دیگرے جاتے ہیں اسی بات کے تناظر میں موقف ہر ایک کا علیحدہ ہوتا ہے. صحیح ہوا. تو جب اتھارٹی کا تعین نہیں تھا تو لہٰذا ہم نہیں کر سکتے تھے کہ ہم کیا فیصلہ کریں. آخر کار ہم اتنے قریب آئے کہ ہم مجبور ہو کے 2-3 ہم مجبور نہیں مطلب خیر سگالی سمجھتے ہیں جو بھی ہے 2-3 بیٹھک ہوئے مجلس ہوئے ہمارے وفود کے بھی ان کے وفود بھی گئی آپس میں بیٹھے کوئی TOR کا بھی ایک سلسلہ سامنے آیا. تو لاسٹ میں جمعیت علماء اسلام کا فیصلہ آیا وہ اس وجہ سے آیا کہ جو چیزیں ہم نے پی ٹی آئی کی دوستوں کے سامنے رکھی تھی اس کا جواب نہ ہاں میں آیا نہ نہ میں آیا. تو دوسری طرف پارٹی کی پریشر بھی تھا کہ پارٹی فیصلہ ہو تو جنرل کونسل کے پاس ہم گئے تو جنرل کونسل کا فیصلہ یہ تھا کہ 2 اتحاد ہے. ایک ہے حکومتی اتحاد جس میں سر پیرس PMLN اور پیپلز پارٹی ہے اور ایک ہے اپوزیشن اتحاد جو آپ کے سامنے ہے جس میں پی ٹی آئی اور دیگر پارٹیاں ہیں. پارٹی نے فیصلہ دیا ہاؤس نے کہ ہم کسی اتحاد کا حصہ فی الحال نہیں بنیں گے. البتہ ایشو ٹو ایشو پی ٹی آئی سے بھی بات ہو سکتی ہے اپوزیشن جماعتوں سے بھی بات ہو سکتی ہے. اس میں کوئی قباحت نہیں ہے نہ کوئی روک ہے نہ کوئی قطغن ہے. البتہ فی الحال ایک پلیٹ فارم سے تحریک چلانا یہ JUI اپنی پلیٹ فارم سے چلائے گی. تو یہ بات جو میں نے پوری جو صورتحال تھی آج کا اور کل کا آپ کے سامنے رکھ دیا. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ سیاست میں بالکل گفت و شنید کی ضرورت ہے مذاکرات کی ضرورت ہے جمہوری تقاضا بھی ہے پارلیمانی تقاضا بھی ہے. اس سے میں اتفاق کرتا ہوں نیازی صاحب نے کہا بالکل اس ملک لیکن فی الحال یہ کہ آپ کسی طرح سے تحریک کا حصہ بھی فی الحال نہیں ہے. اس ملک میں لا قانونیت ہے اس ملک میں آئین نہیں ہے اس ملک میں پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اس ملک میں جو قانون سازی پارلیمنٹ میں ہو رہی ہے وہ پارٹیوں کی اختیار سے نہیں وہ باہر کی دباؤ میں ہو رہی ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس پارلیمنٹ سے نہ پارلیمنٹ کا ہونا بہت بہتر ہے. تو اس لیے اگر اس ملک کو آپ اس سیاسی عدم استحکام سے نکالنا چاہتے ہیں معاشی عدم استحکام سے نکالنا چاہتے ہیں اس گم و گو کی حالات سے نکالنا چاہتے ہیں اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ اس ملک میں صاف اور شفاف غیر جانبدارانہ الیکشن آپ جتنی بھی آئینی ترمیم کرے جتنی بھی قانون سازی کرے اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. ویری فیئر. بیرسٹر دانیال چودھری بھی ناظرین جوائنز اس آن بورڈ ممبر قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون اپنی جماعت کے اسٹالورٹ ہیں اور پارلیمانی سیکریٹری برائے اطلاعات و نشریات. آپ کو بہت خوش آمدید بیرسٹر صاحب. آئٹ سے آپ نے کیمیو ایک طرح سے انٹری دی ہے کیونکہ وی ور ایکسپیکٹنگ یو آن دا لنک آپ کو لیکن ویری ہیپی ٹو سی یو ان دا اسٹوڈیوز. آپ نے سنا کتنی یہ ایک تلخ بات ہے کہ مولانا صاحب سے کتنے اچھے روابط آپ کو پتہ ہے آپ کی پوری جماعت کی لیڈرشپ کے رہے. اب ان کی جماعت سے یہ بات پہ در پہ آنا کہ اس سے اچھا تو پارلیمنٹ نہ ہوتی مطلب یہ وقت ہے. پھر اسی سارے ایک تناظر میں آپ نے حافظ حمداللہ صاحب کو کئی متعدد پروگرامز میں سنا ہوگا بلکہ ہم کئی لوگ بات کر رہے ہیں صرف وہ نہیں پی ٹی آئی کی بھی کہ اب 27ویں ترمیم کی بھی بات گشت ہے اسی پارلیمنٹ کے تھرو جو کہ وہ کہتے ہیں جس پہ آپ لوگوں کا بھی کوئی اختیار نہیں ہے اس کے تھرو ایک اور ترمیم از انڈر وے. ہاؤ ڈو یو رسپونڈ ٹو دیز ایلیگیشنز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو جی مونا فار ہیونگ می آن دا شو. پلیزر آلویز. دیکھیں جہاں تک مولانا صاحب کی بات ہے مولانا صاحب ایک زیرک سیاستدان ہیں
اور انہوں نے سیاست کے اتراؤ اور چڑھاؤ سب دیکھے ہیں اور انہوں نے مشکل ٹائم بھی دیکھے ہیں اور سخت ٹائم بھی دیکھے ہیں. اینڈ ریگارڈلیس آف آل دیز تھنگس وہ تب بھی جمہوریت کے ساتھ تھے. تب جب ان کو کہا جا رہا تھا کہ آپ اس پارلیمان سے باہر نکل کر جس مینڈیٹ کو وہ مانتے نہیں تھے اور ہم نے ان کو کنونس کیا ساتھ چلنے میں. جہاں تک آپ کرنٹ سچویشن کی بات کرتی ہیں, دیکھیں مونا آج جو اس ریجن کی جو حالات ہیں اور خاص طور پہ اس ریجن میں جو چل رہا ہے وہ ہے ہی یہ کہ سروائیول آف دا فٹسٹ ہے. اور جو ورلڈ جو ایک نیا جو ورلڈ آرڈر بن گیا ہے, مائٹ از رائٹ, اس میں پاکستان کا جو رول ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ اس لیے کہ جو طاقتور ہے وہ کمزور کو آ کے مارتا ہے اور اس کے بعد معافیاں مانگے یا جو بھی کرے, لیکن اس کے جو ہم نے اس ریجن میں دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے, اسی تنازع میں جو وہی ملک جن میں انٹرنلی ایک اکٹھے کھڑے ہوں, اپنے یونٹی ہو, وہی اس سے بچ کے نکل سکے ہیں اور وہی آگے بڑھ سکے ہیں. آج پاکستان اور پارلیمان آفٹر ویری لانگ ٹائم اسٹینڈز یونائٹیڈ, اور وہ آپ کو یونائٹیڈ نظر آئی کہ جب ہم نے بجٹ میں بات کی, اپنے دفاعی اداروں کے بجٹ کو انکریز کرنے کی بات کی, اپنے ڈیفنسز کو انکریز کرنے کی بات کی اور ملک کو آگے لے کے جانے کی بات کی. دیکھیں آج پاکستان جو ہے وہ اس میں چاہے کچھ بھی ہو جائے, جو اٹ موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے اسٹیبلٹی. وہ پارلیمان میں بھی اسٹیبلٹی, ملک میں بھی اور فیصلوں میں بھی. اور انشاءاللہ جس طرح چیزیں آگے چل رہی ہیں, یہ کانٹوں کی سیج تھی, یہ بڑا مشکل فیصلے ہم نے کیے جس میں ہمارے الائنسز, ہمارے دوست, ہمارے کچھ جماعتوں کے لوگ ہم سے ناراض بھی ہیں, لیکن یہ کانٹوں کی سیج جب ہم نے لی تو یہاں بات کی جا رہی تھی 24 گھنٹے 48 گھنٹے 72 گھنٹوں میں ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے, کہ وہاں سے ہم اس کو اٹھا کے یہاں لے کے آئے جہاں ہم آج بات کر رہے ہیں کہ ملک میں جمہوریت ٹھیک ہے یا غلط ہے. وہاں بات ہو رہی ہے کہ پاکستان ٹھیک چل رہا ہے یا نہیں چل رہا ہے, یا مہنگائی کی شرح میں کمی ہونی چاہیے یا زیادہ ہے. ہم ان پوائنٹس کے اوپر آ گئے ہیں. یہ ہماری کامیابی کی داستان سناتی ہے اور یہ گفتگو خود بتاتی ہے کہ ہم ایک وی آر آن دا رائٹ پاتھ. نو ڈاؤٹ ہم نے اس سارے پروسیس میں کوئی پارلیمانی جو نارمز ہیں شاید وہ اگنور ہوئے ہوں, ہمارے پرانے الائز اگنور ہوئے ہوں, لیکن پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے, اس ریجن کی اسٹیبلٹی کے لیے انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی ہمارے ساتھ اتحادی ہیں, اور جو ہمارے ساتھ وہ لوگ جو ہمارے پہلے اتحادی تھے, مولانا صاحب از ون آف دم, تو ان کو ہم آن بورڈ لینے کی پوری کوشش کریں گے, ان کی گریونسز کو ایڈریس کریں گے اور کوشش کریں گے ایک مثبت طریقے کے ساتھ آگے لے کے صاحب یہ ہے کہ ری الیکشن ہو, ورنہ تو آپ نے سنا مطلب وہ تو اس حد تک ڈیمانڈ کر رہے ہیں, وہ کوئی لیجیٹیمیسی وہ نہیں سمجھتے ہیں کہ اس پارلیمنٹ کی ہے, تو آپ ری الیکشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں کیونکہ وہ تو ان کی گریونس کا تو یہی ازالہ ہے جو وہ فرما رہے ہیں. دیکھیں ری الیکشن مینز کیوس, ری الیکشن مینز اگین کہ آپ نے پیسوں کی بھرمار, ری الیکشن مینز کہ آپ نے پورے ڈائنامکس کو واپس ہلا کے کر دیا ہے اور وہی ڈیبیٹ واپس آپ نے شروع کر دی ہے کہ کس نے کیا کر دیا. ناؤ واٹ پاکستان نیڈز ایٹ دس پوائنٹ اسٹیبلٹی. بغیر اسٹیبلٹی کے کوئی ایک طریقہ نہیں ہے. ہم اس رگنگ سے یا تمام چیزوں کے سب سے بڑے افیکٹی ہم ہیں. ہم پہلے بھی 2018 میں بھی ہوئے, ابھی بھی ہوئے, مولانا کی بھی جماعت ہوئی, کے پی میں جس طرح رگنگ ہوئی, کے پی میں جس طرح ان کے ساتھ انہوں نے جس طرح چیزیں منور کی, لیکن ریگارڈلیس آف آل دوز تھنگس کہ ہم نے آپ کے خلاف رگنگ ہوئی اور کیا ہوئی, انہوں نے بیٹھ کے چیزوں کے ہم نے ناٹ ونس ملٹیپل ٹائمز, لیکن واٹ ٹائم ڈیمانڈز رائٹ ناؤ کہ چیزیں آگے چلیں, بہتری کی طرف چلیں اور ملک اسٹیبلٹی کی طرف جائے, کہ غریب بے روزگار جو ہے جو پچھلے 3 سال سے لہو لہان تھا, یہ ملک لہو لہان تھا, اس پہ مرہم رکھنے کا ٹائم ہے. یہ بتائیں دانیال صاحب مختصراً تاکہ میں دیگر پہ بھی اس پہ میں ظاہر ویوز میں مانگوں, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کسی طرح سے جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ تھا وہ خراب ہوا ہے, ہائیبرڈ نظام ان کا, یہ خود آپ کی طرف سے وزیر دفاع کی طرف سے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ آنا, بیسکلی یہ آپ پہ ایلیگیشن ہے کہ یہ جو دیکھیں کوئی بھی نظام ہو جو ملک کو اسٹیبلٹی کا اسٹیبل کر رہا ہے اس مشکل ٹائم پہ, جو ملک کو سیدھی رخ میں ڈال رہا ہے, جو ملک میں مستحکم کر رہا ہے, غریب بے روزگار کی آواز اٹھا رہا ہے, جو ملک کے بارڈرز کو پاکستان کے بارڈرز کو محفوظ کر رہا ہے, وہ سسٹم آگے چلنا چاہیے. اور وہ سسٹم آگے تب ہی چلے گا جب تمام ہم جماعتیں جو ہیں اپنی ذاتی مفاد کو دور رکھ کر, پیچھے رکھ کر ہم یہ فیصلہ کریں گے. اور پاکستان مسلم لیگ نون نے اور ہماری جو الائڈ جماعتیں ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ ہماری سیاست بعد میں اور یہ ملک پہلے ہے. ہم نے اس ملک کو بچانا ہے, ان بحرانوں سے نکالنا ہے, اس کے بعد سیاست بھی ہوگی, لڑائی بھی ہوگی, یہ مسئلے بھی حل ہوں گے, اور اگر یہ ملک ہے تو یہ آئین ہے, یہ ملک ہے تو سب کچھ ہے. اور ہماری بھی جا رہے ہیں کوئی خان صاحب سے ملنے, ہم نے سنا ہے کہ ایسی کوئی چیز. دیکھیں میاں صاحب کا کوئی ایسا اقدام نہیں ہوگا جو اس ملک میں چلتے ہوئے سسٹم کو کمزور کرے. اور عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ ان کی جماعت کے اپنے لوگ بھی اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان کو جلاؤ گھیراؤ آگ لگانے کے تفریق کی بات کرنے والے ان کے اپنے لوگ بھی تیار نہیں ہیں.
اور آپ کو آگے آنے والے وقت میں لگے گا کہ لوگ ان سے اور فاصلہ رکھیں گے. اور فاصلہ سے نیازی صاحب نہ صرف یہ کہ کے پی میں تو ہم نے کئی دفعہ اس پہ پروگرامز میں ہمارے بات ہوئی, کامران مرتضیٰ صاحب کہہ کے گئے کئی لوگ کہ بھئی ہم تو چاہتے ہیں کہ کے پی میں الیکشن آڈٹ ہو اور آپ لوگوں کے زیر انتظام یہ چیز ہونی چاہیے, کیونکہ جے یو آئی کے ساتھ جے یو آئی کا سب سے بڑا وہاں پر دعویٰ ہے کہ ہمارے خلاف دھاندلی ہوئی. اب تو آپ نے سنا پی ایم ایل این بھی, مطلب دانیال صاحب بھی یہ فرما رہے ہیں ہمارے خلاف بھی کے پی میں دھاندلی ہوئی ہے اور اس کے بینیفیشری آپ لوگ ہیں. میں بیرسٹر صاحب کی جماعت کے ساتھ, کل اپوزیشن لیڈر تھا عباد اللہ صاحب میرے ساتھ بیٹھے تھے, وہ ایک بات ابھی آپ وہ بے شک چلا کے دیکھ سکتے, ایک بات وہ مان کے اٹھے کہ میں نے کہا جی اگر ڈیلیور نہ کرتے, اگر ہمارے ساتھ لاگ نہ ہوتے تو کے پی کے لوگ جو ہیں وہ تیسری دفعہ حکومت کبھی بھی نہ دیتے. کے پی کے کا ایسا سلجھا ہوا ووٹر ہے, آپ نے دیکھا ایک دفعہ اے این پی آئی, دوسری جماعتیں آئیں, لیکن وہ پنجاب کی طرح نہیں, وہ ووٹ ڈیلیورنس پہ دیتا ہے. آپ نے تیسری دفعہ وہاں ہم نے گورنمنٹ قائم کی. ہاں فارم 47 پہ کون جیتا ہے, وہ امیر مقام جیتا ہے یا نور عالم جیتا ہے, ہم نہیں, ہم فارم 45 پہ جیتے ہیں. اور میں حمداللہ صاحب نے کہا نا الیکشن میں ہم کہتے ہیں ہم تو ری الیکشن میں اس ملک کو بچائیں کیونکہ ہم تو جیتے ہیں. 8 فروری کو مینڈیٹ عوام نے عمران خان کو دیا ہے, آپ کچھ بھی کر لیں, اس کو آئسولیٹ کر لیں, کچھ کر لیں. 8 فروری کا مینڈیٹ جو فارم 45, آپ سندھ میں چلے جائیں, لوگ سامنے کہہ رہے ہیں کہ کن کی سیٹیں اٹھا کے پاکستان پیپلز پارٹی کو دی گئیں. آپ پنجاب میں چلے جائیں, 17 سیٹوں پہ آ کے وزیر اعظم ہر جگہ آپ فرما رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی سیٹیں دوسری جماعتوں میں بانٹی گئی. ابھی اگلی بات جو ہے, آپ جو آج ہو رہا ہے, آج پنجاب میں آپ خود کہہ رہی ہیں کہ ریفرنس آ رہا ہے, کبھی اس طرح کا ریفرنس آپ نے دیکھا ہے؟ کل سپیکر کا عبد المالک کے پروگرام میں تھا, وہ جواب نہیں دے سکا کہ کون سے رولز ہیں, کون سی پروویژن ہے, کون سا آرٹیکل ہے کہ آپ ریفرنس لے کے آ رہے ہیں. آپ کے پی کے میں کہتے ہیں عدم اعتماد کی تحریک آ رہی ہے. انسٹیبلٹی آپ کر رہے ہیں یا ہم کر رہے ہیں؟ آپ تو سسٹم کو چل نہیں دے رہے. ہم نے 3 سال میں کرونا جیسے حالات میں ہم نے ملک کو چلایا. پیٹرول کی قیمت 160 سے اوپر نہیں گئی, آج 260 سے اوپر چلی گئی ہے. 9 روپے پیٹرول کل بڑھا ہے. آپ کہتے ہیں کون سی اکانومی آپ نے کر لی ہے, کیونکہ انہیں فکر نہیں ہے کہ یہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں. عوام کے نمائندے جو ہیں وہ ہم ہیں, ہم ہی الیکشن جیتے ہیں, ہمارے پاس ہی 2/3 میجارٹی تھی. ایک بات بتائیں نیازی صاحب, ایک بڑا ایک دیکھیں ایک, اور آئین کی بات کرتا ہوں. آئین کے ساتھ میں نے اپنی 33 ایئرز میں جو کھلواڑ دیکھا ہے یہ کبھی بھی نہیں ہوا. کیا آپ بیسک سٹرکچر آئین کا چھیڑ سکتے ہیں؟ سر میں دیکھیں یہ سوال ایک فطری ہے. نہیں, ایک بیسک سٹرکچر یہ ہے کہ عدلیہ کا تحفظ ہو گیا, آپ نے تو اس کو انڈرمائن کر دیا. کریکٹ, ساری باتیں اپنی جگہ, لیکن آپ نے کیا اسٹریٹجی بنائی سر؟ آپ کو جس جماعت نے اتنی خیر سگالی کا پیغام دیا, ابھی شیخ وقاص اکرم صاحب بھی کہہ رہے ہیں, سنائیے ان کا سارٹ, وہ کیا مطلب پی ٹی آئی نے یہ جواب دیا مولانا صاحب کی گڈ ول جیسچر کا, ون آفٹر دی ادر, سنائیے گا. مولانا کی ضرورت تو اب بڑے عرصے سے کسی کو نہیں ہے. مولانا صاحب تو خود پیچھے بھاگتے ہیں. ہم نے ان کو ایک عزت کمانے کا موقع دیا تھا, مگر وہ شاید ان کی قسمت میں وہ نہیں تھی. مولانا فضل الرحمان صاحب نے کبھی پراپرلی اس اپوزیشن اتحاد کو جوائن ہی نہیں کیا. جی سر, آئی ہوپ یو ہرڈ. میں بتا دوں, وقاص اکرم صاحب پرانے پارلیمنٹیرین ہیں, جس کویسچن کے تناظر اس نے جواب دیا ہوگا بالکل ٹھیک ہوگا, کیونکہ اس نے کویسچن اس میں جواب دیا ہوگا. وہ انفارمیشن کویسچن نہیں تھا سر. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کی کسی کو سٹیٹمنٹ پہ, جو سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ مولانا صاحب کی تو کسی کو ضرورت نہیں ہے, وہ تو خود لوگوں کے پیچھے بھاگتے ہیں, ہم نے انہیں عزت کمانے کا موقع دیا, انہوں نے گنوا دیا. اسی بات پہ ہم کہتے ہیں, آپ نے اس طرح سے خیر سگالی کا جواب دیا. اسی بات پہ ہم کہتے ہیں کہ آپ جو ہمارا لیڈر بند ہے, جس کے لیے لارجر بینچ کا فیصلہ ہے کہ آپ اس سے ملاقات کرنے دیں, آپ اپنے انسٹرکشن, ابھی نواز شریف کے بارے میں کہہ رہے ہیں نا, ہم اپنے لیڈر سے انسٹرکشن لے سکتے ہیں کہ آیا یہ حالات ہیں, ہم حالات کو, آپ نے پتہ ہے کے پی کے بجٹ سے پہلے امین گنڈاپور صاحب, شبلی فراز صاحب, عمر عجوب صاحب کو ملاقات ہی نہیں کرنے دی. تو پھر اس طرح جب ایک پارٹی کا ہیڈ ہے, جو ہیڈ کر رہا ہے, پیٹرن ان چیف ہے, اس سے مشاورت تو ضروری ہے, آپ اسے ملاقات ہی نہیں کرتے. پیٹرن ان چیف کا بھی وہ لوگ بڑا مذاق اڑاتے ہیں کہ آپ نے خود ساختہ بنا دیا, نہ کوئی وہ پارٹی سے ہو کے گزرا. 8 فروری کو دیکھ لیا ہے, لوگوں کو پتہ ہے 8 فروری کو کس نہیں, وہ کہتے ہیں کہ کوئی پارلیمنٹری کوئی آپ کی پارٹی سے ہو کے آتا, کوئی اس پہ ووٹنگ ہوتی, کچھ ہوتا, وہ خود انہوں نے پیٹرن ان چیف بنا دیا. وہ اس لیے بہت آپ کے اوپر, آپ کو پتہ ہے, سیکھ پائے ہے پی ایم ایل این خاص طور پہ. اس پہ نہیں ہے کہ کل جو ریزرو سیٹ میں فیصلہ ہوا ہے, سپریم کورٹ کے رولز کہتے ہیں کہ ریویو میں کون ججز بیٹھیں گے, جو بیٹھے ہیں. آپ کے 3 جج تو بیٹھے تھے, ادھر بیٹھے تھے سید منصور علی اویلیبل جج تھے, ادھر اطہر من اللہ صاحب بیٹھے تھے. بہرحال آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وہ وقاص اکرم صاحب کی سٹیٹمنٹ کو
آپ انڈورس نہیں کرتے؟ مولانا صاحب کے حوالے سے میں انڈورس کی بات نہیں کی، میں نے کہا یہ کویسچن تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں، اگر اس جس تناظر میں کیا یہ کویسچن بنتے ہی ان سے کویسچن کریں۔ نہیں تو آپ کو نہیں لگتا مولانا صاحب کا مطلب آپ کے ساتھ جو ان کا تھا، جو ہماری پارٹی کے جو لیڈران بیٹھے ہیں، کل بھی ہماری میٹنگ ہونی ہے، وہ ساری میٹنگ میں چیزیں طے ابھی بھی یہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ اکٹھے ہو جائیں، ساتھ آ جائیں؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ بتائیں جی حافظ صاحب، وہ تو کہہ رہے ہیں یہ خارج الامکان نہیں ہے، آپ دوبارہ بھی اکٹھے ہو سکتے ہیں اپوزیشن اتحاد۔ بات یہ ہے، ایک طرف ہم نے تو اتنی تلخی کے باوجود 26ویں آئینی ترمیم میں آپ پرانے کلپس دیکھا ہے، اسمبلی میں اسد قیصر کی تقریر آپ دیکھا سنا ہے، بیرسٹر گوہر کی تقریر سنا ہے، وہ مولانا کو اپریشیٹ کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں، مجھے یاد ہے اچھی طرح۔ 26ویں ترمیم میں مولانا نے جو ایفرٹ کیا ہے اس کو خراج تحسین کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، بالکل مجھے یاد ہے جی۔ اور جس وقت مولانا صاحب جا رہے ہیں اسمبلی میں، اس وقت بھی ان کے پہلو میں یہی دوست احباب کڑے۔ تو ایک تو یہ بات، دوسری بات یہ 26ویں آئینی ترمیم میں 2-3 مجالس میں تو میں خود گواہ ہوں کہ پی ٹی آئی کی قیادت مولانا صاحب کو کہتے رہے کہ ویل ڈن، ویری گڈ، ویلکم، یہ جو آپ جو کچھ کر رہے ہیں بہت ٹھیک کر رہے ہیں مولانا صاحب، یہی تو ہم چاہتے ہیں۔ جیسے آئینی عدالت کی بات میرے سامنے سلمان اکرم راجہ ایک دو اور انہوں نے کہا بالکل ہم تو یہ چاہتے ہیں، آئینی عدالت کے علاوہ علیحدہ کورٹ جو آپ بناتے ہیں آئینی عدالت کے علاوہ، ہم چاہتے ہیں کہ آئینی بینچ اس کی مولانا کی تعریف کی انہوں نے۔ اب سب سے زیادہ اعتراض پی ٹی آئی والے کرتے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ وقاص اکرم ان کا مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہے، اس کی بیان کی تردید خیبر پختونخوا کے صوبائی صدر جنید نے بھی کی، میں نے سنا نہیں ہے لیکن میں نے کسی اور سے سنا ہے کہ انہوں نے تردید کی، ٹھیک ہو گیا۔ تیسری بات یہ ہے، اگر مولانا صاحب کو آج کی سیاست میں کوئی ضرورت محسوس نہیں کر رہا ہے، مولانا کی سیاست میں آج کی سیاست میں مولانا کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم نے مولانا کو عزت دی، ہم نے مولانا کو سر پر بٹھایا، مولانا کو وہ عزت راس نہیں آئی بقول وقاص کی۔ کتنے بار آپ مولانا کے پاس آئے؟ صحیح بات ہے، کیوں آئے نا؟ تو آپ اپنی قیادت سے جواب طلبی کریں کہ کیوں گئے ان کے پاس۔ کیا شہباز شریف نہیں آئے مولانا کے پاس؟ کیا بلاول نہیں آئے مولانا کے پاس؟ دانیال صاحب تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زرداری صاحب نہیں آئے مولانا کے پاس؟ آئے نا؟ آئے، بالکل ہے۔ اس وقت جتنے بھی ہمارے سیاستدان لیڈرشپ ہے سب پہ اول کی، اس وقت جب 26ویں آئینی ترمیم ہو رہی تھی، تمام پارٹیوں کی خواہ اپوزیشن میں ہو یا ٹریجری بینچوں پر ہو، سب کو سنیے کہ وہ جے یو آئی اور مولانا کے بارے میں کتنے زبردست مثبت اور مؤثر الفاظ سنا دیتے ہیں، ایک بات۔ تیسری بات یہ کہ یہ وقاص اکرم صاحب 3 سال پہلے کس پارٹی میں تھا یا 4 سال پہلے؟ وہ کافی ٹائم تک وہ انڈیپینڈنٹ بھی رہے ہیں، کسی بھی پارٹی میں نہیں تھے، بطور تجزیہ کار آتے تھے۔ اس سے پہلے کس پارٹی میں تھا؟ قاف لیگ میں بھی تھے۔ اس سے پہلے کس پارٹی میں تھا؟ بہت سی پارٹیاں انہوں نے تبدیل کیا، میں نے اتنے جوتے تبدیل نہیں کیے جتنے انہوں نے پارٹیاں تبدیل کیا۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ میرے بھائی وقاص اکرم، میں ان کا احترام کرتا ہوں، کل اسی عمران خان پر وہ بھی تنقید کریں گے، اسی پی ٹی آئی پر تنقید کریں گے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ ایک مثبت ماحول کو کیوں خراب کرنا چاہتے ہیں؟ آپ تنقید کرتے ہیں، جنید بھائی اس کی تردید کرتے ہیں، آپ تنقید کرتے ہیں، یعنی دو الگ الگ فیکشنز ہیں نا۔ آپ مولانا صاحب کی توہین آمیز بات مولانا صاحب کے بارے میں کرتے ہیں، اور آپ کی ایک بڑی وفد، مؤثر وفد مولانا صاحب کے پاس جا رہے ہیں 24 گھنٹے کے اندر، تو پھر آپ اندازہ لگائیے۔ میں اور باتیں نہیں کروں گا، جو اندر کی باتیں ہیں، راز کی باتیں ہیں، میں وہ نہیں کہوں گا۔ تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب اپوزیشن کی پارٹیاں ہیں۔ مولانا صاحب نے بار بار کوشش کی، کیا خیبر پختونخوا کی علی امین گنڈاپور نے بار بار اسی اتحاد کو سبوتاژ کرنے کی کوشش نہیں کی؟ کیونکہ اس کا نوٹس لیا گیا۔ اس لیے میں نے آپ کو پہلے بات کی کہ پی ٹی آئی میں اتھارٹی کا تعین نہیں ہے۔ اتھارٹی کون ہے؟ علی امین گنڈاپور ہے، اتھارٹی بیرسٹر گوہر ہے، اتھارٹی وقاص ہے، اتھارٹی کون ہے؟ یہ تو جواب دے سکتے ہیں نیازی صاحب کہ اتھارٹی کون ہے، پی ٹی آئی میں اتھارٹی کون ہے؟ کوئی ایک جملہ آپ سے۔ تو وہ تو جیل میں آپ کو آئسولیٹ کیا ہوا ہے، میں اس کا سپوکس پرسن ہوں، مجھے آپ ملنے، میں دیکھیں نا، میں نے آپ کے پہلے پروگرام میں کیا کہ میری سٹیٹمنٹ ہوگی خان کی سٹیٹمنٹ۔ اس نے یہ بھی کہا ہوا ہے کہ خان صاحب نے کیا کہا ہے مولانا صاحب کے حوالے سے؟
تو ملاقات میری آج آپ کہتے ہیں ٹی وی پہ بیٹھے ہیں نا, حکومت بھی بیٹھی ہے کہ آپ ہائی کورٹ کے تحت, تو میں 26ویں ترمیم کی بات کرتا ہوں, ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کو 24 مارچ 2025 کے بعد ہر ٹیوزڈے کے 6 لائرز کی میٹنگ ہے, اس میں آپ سپوکس پرسن کو ملنے نہیں دے رہے. بیرسٹر دانیال چودھری صاحب کا جو حلقہ ہے نا وہ یہی حلقہ ہے. بیرسٹر صاحب آپ ملاقات کروا دیں, آپ کے حلقے کی بات ہے, آپ سے اتنی تو ہم کر سکتے ہیں. علیمہ خان صاحبہ نے 2 پیج کا لمبا ٹویٹ کیا ہے کہ آپ نے کس طرح سے ان کو حب سے بیجا میں رکھا ہے, اور مطلب جو کچھ ہو رہا ہے ان کے ساتھ, اور ان کو کتابیں تک آپ نہیں دے رہے کہ وہ کوئی کتاب پڑھ کے وہ ان کو کوئی نالج نہ آ جائے. یہ ناظرین ہمارے دیکھ سکتے ہیں. اور ایک اور بڑا اہم ایلیگیشن ہے اس ٹویٹ میں, وہ یہ کہتے ہیں یہ سارا کچھ از خود وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کے احکامات کے تحت ہو رہا ہے. مونا کوئی چیز بھی جو ہو رہی ہے, آپ جو جیل کا مینیول ہے اس سے برعکس یا اس کے خلاف نہیں ہو رہی. جیل کا مینیول جو چیزیں کہتا ہے, جو ان کی جماعت کے ٹائم پہ بنایا گیا تھا اور تب اس کو اپڈیٹ بھی کیا گیا تھا, جیل کے مینیول کی اگر کوئی خلاف ورزی ہو رہی ہے تو یہ فورم نہیں ہے, اس کا فورم کورٹ ہے. یہ جاتے ہیں کورٹس پہ. 129 انہوں نے تقریباً کنٹیمپٹ کے 129 یا 129 یا 139 میں I don't know the exact figure, انہوں نے کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز کی ہوئی ہیں. ناٹ ایون اے سنگل پروسیڈنگ ہیز بین اگینسٹ دا کورٹ. اور اس کو وہ کہہ رہے ہیں آپ دھجیاں اڑا رہے ہیں کورٹ احکامات کے, وہ کہہ رہے ہیں ملاقاتیں کرائیں, آپ پھر بھی نہیں کرا رہے اڈیالہ جیل انتظامیہ. انہوں نے کنٹیمپٹ پروسیڈنگز کو ڈیفرنٹ چیزوں کو چیلنج کیا ہوا ہے, اور میجورٹی اس پہ اڑ گئی ہیں, کیونکہ جو ہوا ہے, جو ہو رہا ہے کورٹ کے مینیول کے مطابق, عمران خان کی انسٹرکشنز کے مطابق, اور ان کے اپنے اوپر. انسٹرکشنز کیا مطلب ہے؟ وہ چند لوگوں سے آپ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں ملنا نہیں چاہتے خود سے. لاسٹ بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے ان کے جتھے باہر آ جاتے ہیں, پورے اس کو سبوٹاج کرتے ہیں, تو پورے پروسیس کو. عمران خان صاحب نے لاسٹ جب ان کا وہ تھا, اس میں ان کو اس میں زوم لنک کے ذریعے, جو بھی لنک کا ذریعہ تھا زوم لنک کے, ان پہ پیش کیا, اور ان سے کورٹ نے یہ پوچھوایا, ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ نے جو لوگوں کا نام دیا ہے 5 لوگوں کا, یہ آپ اس سے سٹینڈ کرتے ہیں, یا آپ نے جو ایک اور نئی لسٹ آپ کی جماعت نے دی ہے. عمران خان صاحب نے پھر وہی کہا کہ جو میں نے نام آج کے دن میں لکھ کے دیے ہیں جیل سپرڈنٹ کو, میں انہی ناموں کے ساتھ سٹیٹ کرتا ہوں, وہی نام ہے. اور یہ انہوں نے یہ تو بریکنگ نیوز ہے دانیال صاحب, آپ یہ ہمیں بتا رہے ہیں, یہ پہلی دفعہ آپ ہمیں تمام کو. This is not new, this is, یہ تو میں پرانی باتیں کر رہا ہوں. مطلب میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں, آپ کہہ رہے ہیں خان صاحب جو لسٹ دیتے ہیں, جو چیز ہو رہی ہے, not even a single ounce of law is being violated. جو چیزیں چل رہی ہیں وہ بہترین طریقے کے ساتھ, اور ان کی مطلب ان کی اپروول کے ساتھ. دوسری بات, یہاں فارم 45 اور 47 کیا تھا, میں تھوڑی کیوں ان کی یاداشت تازہ کراؤں. جہاں کہتے ہیں عمران خان صاحب سب سے بڑی جماعت کے رکن ہیں یا ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, آپ کی ریگنگ ہوتی کیا ہے؟ ریگنگ تب تھی کہ آپ نے الیکشن سے پہلے نواز شریف کو اندر, مریم کو اندر, ہماری پوری جماعت کے تمام لیڈران اندر, ہماری احسن اقبال سے لے کر خواجہ سعد رفیق سے لے کر شاہد خاقان سے سب اندر. ہمارے 79 لوگ were forced to leave the party. 69 لوگ جن کو ہم نے ٹکٹس دیے مونا, ان کو they were forced to return the tickets. ہمارے 60 MPAs جو سٹنگ MPAs تھے were forced to leave the party. ہماری بلوچستان سے پوری جماعت ایک پریس کانفرنس کر کے کسی اور سے جوڑ دی گئی. یہ کون سی جماعت کی ریپرزنٹیشن کرتے ہیں؟ ایک ٹانگا پارٹی تھی جو جس کے ساتھ 7 لوگ بھی نہیں تھے, 7 لوگ بھی نہیں تھے, جن کو جھوٹی سیٹیں دے کے, جھوٹا مینڈیٹ دے کر ان کو لایا گیا. جو آج ہو رہا ہے اس کی بنیاد اور چیزیں انہوں نے لکھی, ہم نے تب بھی دھڑلے سے فیس کیا اور آج بھی کر رہے ہیں. اور ہم نے دیکھیں بات سنیں, ہم نے کوئی بدلا نہیں, ہم نے ملک کو لہو لہان نہیں کیا مونا, ہم نے ملک کو لہو لہان نہیں کیا, ہم نے ملک کو توڑنے کی بات نہیں کی, ہم نے سول فرمانی کی بات نہیں کی. ہم نے اس ٹائم جب IMF پاکستان کے غریب بے روزگار کے ساتھ بات کر رہا تھا, ہم نے IMF کو لیٹر لکھ کر یہ نہیں کہا کہ آپ نے اگر پاکستان کے غریب بے روزگار کے ساتھ معاہدہ کیا تو ملک کو آگ لگا دیں گے, ہم بند کر دیں گے. ہم نے پاکستان کے آرمی چیف کے سپہ سالاروں کے مجسمے نہیں جلائے امریکہ جا کے, ہم نے شہداؤں کے گھروں کے اوپر, ان کے مجسموں کے اوپر ہم نے حملے نہیں کیے. ہم نے سسٹم چلایا, چلنے دیا, ان ہاؤس چینج لے کے اور انہی کی وکٹوں کو گرا کر انہی کے لوگوں جو عمران خان کا بیانیہ تیار نہیں تھے, انہوں نے کہا ہے کہ اس میں جنرل باجوہ صاحب کی تائید حاصل تھی. ان کا ایک انٹرویو ہے, کسی کی تائید حاصل ہو یا نہ ہو, what matters, میں اس کی وضاحت میں خالی بتا دوں, what matters کہ ہم نے ان ہاؤس چینج کیا اور اپنے, کیونکہ جو ان کی فرونیت تھی, جو یہ کہتے تھے کہ ہم ان کی AC اتروا دیں گے, وہ کر دیں گے, ان کو اپنے منہ کی کھانی پڑی. شارٹ بریک ناظرین, بہت سارے پوائنٹر, بریک واپس آتے ہیں سب پہ.
वेलकम बैक नाजरीन। बड़ी सारी बातें ब्रेक से कबल हुई हैं और साथ एक जो आखिरी गुफ्तगू थी वो ये थी कि जो तहरीक अदम एतमाद आई थी उसमें इनके अपने लोग थे, इनकी अपनी विकटें गिरी, तो इसमें अब किसी और को क्या उसका कसूर देना। मौलाना साहब ने अपने एक इंटरव्यू में जो इसके हवाले से जो जनरल बाजवा के हवाले से कोई बात की थी, आप कोई वजाहत कर दें इस पे हाफिज साहब कि क्या? मैं बार बार उसकी वजाहत कर चुका हूँ, मेरे पार्टी की बाकी दोस्तों ने भी वजाहत की है, मौलाना साहब ने भी इसकी वजाहत की है। वो बात ये थी कि PDM की 10 जमातों में ये डिवीज़न था, इख्तिलाफ राय थी, वो ये कि 8 पार्टियों का मानना ये था कि हम एहतजाज के ज़रिए, एजिटेशन के ज़रिए, अवामी ताकत के ज़रिए PTI की हुकूमत का ख़ात्मा करेंगे। पीपल्स पार्टी की राय ये थी कि नहीं, हम तारीख़ अदम एतमाद भी उसमें शामिल करेंगे। हमने उसके जवाब में हमेशा ये कहा करते थे कि अगर तारीख़ अदम एतमाद के रास्ते से हम जाएंगे तो जिन लोगों की जिन बैसाखियों पर हुकूमत कड़ी है वो बैसाखी थी किसी और की है, तो हमने इस्टेब्लिशमेंट के पास जाना पड़ता है। और हमारी 26 नुकात में सबसे बुनियादी पॉइंट ये है कि हम इस्टेब्लिशमेंट से हुकूमत गिराने में मदद नहीं लेंगे। तो फिर 2 पार्टियां निकल गई, पीपल्स पार्टी और ANP। वो तो PDM से निकल ही गए। 8 पार्टियां रह गई। सही हुआ। जब तारीख़ अदम एतमाद की नौबत आई तो मौलाना साहब के पास वही पार्टियां, मैं नाम नहीं लेता, वही पार्टियां जो हमारे साथ थी और कहा कि हम अदम एतमाद के तारीख़ के रास्ते हुकूमत को नहीं गिराएंगे या एजिटेशन के ज़रिए या इस्तीफ़ा के ज़रिए, वही पार्टियां आई। मौलाना साहब को कहा कि जनरल बाजवा साहब का कहना भी यही है कि तारीख यानी इन हाउस तब्दीली। मौलाना साहब ने कहा कि ये तो मुझे भी बार बार कहा गया, मैंने इनकार किया, आप कैसे मान गए? तो जब ये सब के सब मुझे PDM में पार्टियां थी, सब मान गए, मौलाना अकेला रह गया। अब मौलाना आजमाइश में आ गया कि मैं अगर उसकी उन PDM की जमातों का हिमायत ना करूं तो लोग क्या कहेंगे? वो सरबराह थे PDM के। PDM के सरबराह थे। अगर करूं तो ये सवाल जो आज आप कर रही हैं, तो इसलिए मौलाना साहब ने कहा कि मैं तनहा सफ़र नहीं कर सकता, लिहाजा PDM की तमाम जमातों की जैसे फर्स्ट टाइम जमीयत का मौक़िफ़ ये था कि हमने हाउस में नहीं जाना है, इधर भी जमीयत का मौक़िफ़ यही था। लेकिन जब तमाम पार्टियों का फैसला ये था और मौलाना साहब तो फिर उन्होंने दीगर पार्टी ने आपको वीटो कर दिया, आपको माननी पड़ी। बिल्कुल, फिर मौलाना साहब ने उसके साथ मिलकर हुकूमत में चले। तो फिर तो ये बात सही हुई कि जनरल बाजवा साहब की तायीद हासिल थी इन हाउस चेंज। आपने मौलाना साहब की बात की, मौलाना साहब ने कहा कि मैं इनकार कर रहा हूं, मैं इनकार कर चुका हूं। जी दैट इज फेयर। लेकिन मैंने ये अर्ज किया था कि तहरीक अदम एतमाद को उनकी इंडोर्समेंट हासिल थी बाजवा साहब की। ये वो असल थी, यानी वो तो मेरा ख्याल नहीं, वो तो बाजवा साहब से वो सवाल उठाया बाजवा साहब पर, जिसने कहा कि बाजवा साहब हमारा बाप है। वो उस पर सवाल उठाना चाहिए कि जब आप उनको बाप कहते थे, अब बाजवा साहब का किरदार क्या? जब बाजवा साहब को यह कहा जाता था कि आप ता हयात चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होंगे, तो वो कौन था जो कहा करते थे? उन पर यह सवाल होना चाहिए जो सवाल मुझ पर कर रही है। तो इसलिए मुझसे बनता ही नहीं है। बताएं जी नियाज़ी साहब, आपसे बनता है? तो वो तो मेरा ख्याल है इस पूरे वाक़े के बाद, तहरीक अदम एतमाद के बाद, बाजवा साहब से प्रेसिडेंसी में मुलाकात भी हुई थी खान साहब की, जिसमें बकौल खान साहब के उनको एडवाइस किया गया कि ये जो 2 असेंबलीज हैं आप डिसॉल्व कर दें। उसके बाद भी फिर ये बाजवा साहब की ये एडवाइस मानी थी खान साहब ने। और ये भी बताएं, जो दानियाल साहब ने बताई ये बात, क्या अलीमा खान साहिबा से खान साहब क्या खुद नहीं मिलना चाहते? क्योंकि उन्होंने, अलीमा साहिबा ने ट्वीट किया है कि 2 बहनें तो चली जाती हैं मिलने, डॉक्टर उज़मा खान और नौरीन नियाज़ी, मुझे पीछे छोड़ दिया जाता है। अच्छा, मैं अब आपको इसका पूरा जो है ना जेल मैनुअल और आपकी 129 जो आपकी कंटेम्प्ट उड़ा दी है अदालत ने, जेल मैनुअल को, ये तो शायद उस केस में है ही नहीं ना, हम तो उस केस में पेश हो रहे हैं। हाँ। इनकी तरफ से तो आया डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल। ये ऑर्डर जो हुआ है ना लार्जर बेंच के सामने जी, ये कम से कम 100 से ज़्यादा 132 पटिशन पेंडिंग थी जिन लोगों की मुलाकात नहीं हो रही। उसके बाद मैकेनिज्म क्या तैयार हुआ, एक लार्जर बेंच बना और उसके सामने ये पटिशन लगाई गई और उसमें जेल अथॉरिटीज़ को बुलाया गया। ये कंसेंटिंग स्टेटमेंट थी सुपरिटेंडेंट जेल की। ये देखें, कंसेंटिंग स्टेटमेंट के बाद अगर उसको वायोलेट करते तो कंटेम्प्ट तो सामने है, लेकिन जजेस में वो पावर नहीं रही ना। 26 जज खुद कह रहे हैं कि 26 अमेंडमेंट के बाद हमारे पास वो पावर रही ही नहीं है। ये जज ने कहा है? हाँ, ये खुद कहते हैं कि जी 26 तरमीम के बाद हम कुछ नहीं कर सकते, बेबसी का कंटेम्प्ट खत्म कर। अब देखें उसमें मैकेनिज्म क्या तैयार हुआ कि हर ट्यूसडे को 6 लैर्स की मीटिंग होगी और फैमिली की, और थर्सडे को फ्रेंड्स की मीटिंग होगी। जेल मैनुअल के जो अल्फाज हैं। अब 24 मार्च 2025 का ऑर्डर है
क्या उसके बाद आप रिपोर्ट मंगवा लें कि 24 मार्च के बाद से कोई मुलाकात मुझे, मैं स्पोक्स पर्सन हूँ, मुझे मुलाकात नहीं करवाई जा रही। एक मुलाकात मेरी हुई, उसके बाद मुलाकात नहीं। ये कैसे बैठ के कह सकते हैं कि जी धड़ाधड़ वहाँ लाके जत्थे मिल रहे हैं? जत्थे तो उसको मिल रहे थे ना जो बैठ के सुप्रीडेंट जेल के कमरे में बैठ के मीटिंग करते थे लोगों के साथ, अपने पोलिटिकल पार्टी के साथ। हाँ, एक बात और बता दूँ कि जो इमरान खान जंग लड़ रहे हैं ना, वो बहुत बड़ी जंग है। ये जो हमारे ऊपर ये होता है कि फलां पार्टी के साथ कर लें फलां, वो फलाही रियासत की जंग लड़ रहा है, ठीक है। अब वो कोई जहाँ से भाग के लंदन नहीं गया, उसको आपने आइसोलेट किया हुआ है, कमरे में बंद किया हुआ है, अंधेरा भी किया हुआ है, और उसको जिस तरीके से रिहाइश उसको दी हुई है, क्या वो भागा है? नहीं भागा। 180 झूठे मुकदमात का जिस साइफर पे हमारा रिजीम चेंज हुआ, वो साइफर हवा में उड़ गया। तो आप ये बैठ के बातें करते हैं। लेकिन आप लोग भी उसके ऊपर इंसिस्ट कर रहे हैं ना कि आप एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, बातचीत करेंगे, आप बस इनसे नहीं करना चाह रहे हैं। तो वो इसको कहते हैं एनआरओ के मुतरादिफ है कि एनआरओ ही मांगा जा रहा है। तो पहले भी बता दिया, अब्दुल्ला साहब ने बड़ी अच्छी बात, ने भी तो कहा है कि कुछ लें और कुछ दें, बताएं आपको क्या चाहिए। आप इस सिनेरियो में आ जाएं 8 फरवरी के बाद में कि हम इनसे बात करें, इनके पास मैंडेट है, इनके साथ अवाम खड़ी है। क्या अवाम ने इनको वोट दिया है? अवाम ने तो वोट ही नहीं दिया। अब ये बैठ के कह, आप वो कमिश्नर रावलपिंडी ओपन कह के गया है, आपको पता है पिंडी डिवीजन की सीट इस्लामाबाद की ओपन कह के गया है, ये इलेक्शन 2000 उससे ना मिला 18 से, जो फॉर्म 45 पे इलेक्शन रिजल्ट 1 बजे इनको पता चल गया कि वोट तो टमाटर और अंडे को जा रहा है और जूते को जा रहा है, इनको पता था। तो ये इस तरह बैठ के कहें कि जी जुल्म हो गया, फलां मतलब हो गया, आप कह रहे हैं आप इनसे इसलिए बात नहीं करना चाह रहे क्योंकि इनके पास मैंडेट नहीं है। इनके पास मैंडेट ही नहीं है, इनसे बात करने की जरूरत ही नहीं है। जिनके पास मैंडेट ही नहीं है, कहीं से बैठे हैं, तब तो इनको अवाम की फिक्र ही नहीं है। तो बाकी हाफिज़ कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ न्याज़ साहब, बिल्कुल सियासत में बात का दरवाज़ा बंद नहीं होनी चाहिए, लेकिन बात किससे होनी चाहिए? बात वहाँ होती है जहाँ इख्तियार और इख्तिदार हो। यही तो वो भी कह रहे हैं। हुकूमत के ऐवानों में नहीं इख्तियार है, नहीं इख्तिदार है, नहीं इख्तियार। बताएं दानियाल साहब, जब इख्तियार ही नहीं है तो फिर किससे बात करें? अलीमा साहिबा ने भी यही कहा है कि नवाज शरीफ साहब, उनका स्टेटमेंट है टाइम कम है, वो कहते हैं उनके तो घर वाले उनसे नहीं मिलते, तो हमसे क्या खान साहब से वो मिलेंगे। मौना आज मसला ये है कि ये लोग जो फिरौनियत दिखाते थे, ये आज डील या ढील के मुंतज़र हैं। असल में कहानी क्या है? कहानी ये है कि कौन जो है ना, ये इनको ये पाँव पकड़ना चाहते हैं, और वहाँ से ये आवाज़ आती है कि जो जमहूरी हुकूमतें चल रही हैं वही आपका फ़ैसला करेंगी। ये आज करेंगे, कल करेंगे, इनके जो दोस्त हैं इनको रिलीफ पार्लियामान से मिलेगा। अगर ये बर्ताव करेंगे कि ये धज्जियाँ उड़ाएंगे, आइन के कागज़ उड़ाएंगे अपनी पार्लियामान के सामने, आप पार्लियामान का सिस्टम चलने नहीं देंगे, आप रोज़ वहाँ कागज़ जो टैक्स पेयर के पैसों से आते हैं उठा के उसको फेंकेंगे। अब्दुल्ला साहब कह रहे हैं कर्नल जितना इख्तियार भी नहीं है जब गवर्नमेंट के पास। आप ये सोचेंगे कि आपको फिर कुछ बैठ के कोई मुज़ाकरात होंगे, तो इनके साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे इस तरह। हमने ये पहले भी अपने मुज़ाकरात के टेबल से खुद उठ के गए थे, टाइम था, ये उसके बावजूद गए। आज भी इनको रिलीफ या कोई चीज़ मिलेगी या बात करने का ग्राउंड मिलेगा तो पार्लियामान से मिलेगा। पार्लियामान में हमारी ताकत नहीं, कोई तरमीम 27 तरमीम अभी नहीं आ रही, ना किसी के ऊपर कोई नथिंग अभी बिजनेस एंड ऑर्डर, और जब कोई जरूरत पड़ेगी तो देखें, लेकिन नो सच डिस्कशन। ये जो मादनियात वाली बात है, एक फाटा का भी एक प्रोग्राम में हाफिज अब्दुल्ला साहब ने कहा है कि वो अलहदा कर रहे हैं केपी से। विद ऑल कॉन्फिडेंस, नथिंग राइट नाउ व्हाट इज ऑफ अटमोस्ट इंपॉर्टेंस कि हमने ये एक बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट मरहला क्रॉस किया है। हमने अपना बजट एक अच्छी तरीके से दिया है, हमने स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं, महंगाई की शरह में कमी है, चीज़ों को बेहतरी की तरफ जाएँ। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है, जो इस विसिनिटी में एक जिन मंडला रहा है इंडिया का, उसको एड्रेस करें, इन चीज़ों को, और इन साथ जो सप्लीमेंट्री चीज़ें हैं वो बात की देखी जाएंगी। देयर इज़ नथिंग ऑन द टेबल राइट नाउ, और इंशाल्लाह अगले आने वाले कुछ महीनों में आपको नज़र आएगा कि एक और बेहतरी की तरफ मुल्क जाएगा, और आपको ये जो जमात के लोग जो पाकिस्तान को तोड़ने की बात करते थे या तफरीक की करते थे, इनकी विकटें और उड़ेंगी, और इनके लोग जो हैं इनको उड़ने का मतलब कि इनके लोग जो हैं इस बोझ को नहीं उठाएंगे और ना उठाने के लिए तैयार हैं। हमारे साथ अपने कुलीग्स हैं जो कहते हैं कि आगे हाथ जोड़ते हैं और कहते हैं कि ये बोझ हम उठाने के लिए तैयार नहीं। क्या वो दूसरी पार्टीज में आपके पास आ रहे हैं शमूलियत के लिए? पीटीआई हमारे पास नहीं आएंगे, ये हमारे पास आए या ना आए, वो इमरान खान का बयानिया उठाने के लिए तैयार नहीं है, केपी में गंडापुर को सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है, वो गाली गलोच की सियासत को सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है। नेशनल में वो समझदार लोग खुद समझेंगे और देखेंगे, उनको पता है जो लोग देख रहे हैं कि समझदार पंजाब फेडरल में
लोग जो है वो आगे अपना इनकी कुर्सियों से अलग बैठने की बात करने शुरू हो गए हैं, जो ये बात के तफरीक की बात करते हैं, जो पार्लियामान में तोड़ने की बात करते हैं। आपका मुल्क यही इसी तनख्वाह के ऊपर सब काम करेंगे, ये मुल्क आगे बढ़ेगा, बेहतरी की तरफ जाएगा और पाकिस्तान बेहतर होगा। लेकिन खैर आखिर में बड़ी खबर दे गए दानियाल चौधरी साहब के और भी तोड़फोड़ होने वाली है और लोग हैं उनके वफाक हो, सूबे हो, इधर उधर जा रहे हैं। इसमें कितनी उनकी तरफ से तरदीद तस्दीक है इंशाल्लाह सम अदर टाइम। अभी तमाम हजरात का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।